جو حسین پہ روتا ہے، آؤ تذکرہ یا حسین کا ذکر کرتا ہے، یہ بھی آپ کے لیے اعزاز کی بات ہے، ذاکر کے لیے مولا نے آپ کو بھی یاد رکھا، فرمایا ام بکا علی مصائب حسین او تذکرہ، یا حسین پہ روتا ہے یا حسین کا ذکر کرتا ہے، او جالا صفی مجلس حسین، یا حسین کے مجلس میں بیٹھ کے مجلس حسین کو سنتا ہے، او خادم العزائف مجلس حسین، یا حسین کے اداداروں کی وہ خدمت کر لے۔ نبی فرماتے ہیں فقعدہ زارنی علی العرش مع علی بن ابی طالب، وہ عرش پہ میری اور میرے بھائی علی کی زیارت کرتا ہے۔ یہ مولا نے آپ کو عزت عظمت عطا فرمائی، عزادار حسین کو اتنی اللہ نے فضیلت عطا کی، نبی پاک نے فضیلت عطا کی۔ معاشرے بڑی مجالس ہیں، بڑی محافل ہیں، لیکن پاک پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چار مجالس ایسی ہیں کہ جو اللہ کے ہاں مقبول ہیں۔ توجہ میرے جانب رکھے سے مجمع بھی آ رہا ہے آپ کے لیے، ماشاء اللہ۔ چار مجالس ایسی ہیں، میں صرف اتنی بات کرنا چاہتا ہوں ذاکرین سے کہ ہم جن کا رزق حاصل ہے، جن کی وجہ سے اللہ نے آپ کو نام دیا ہے، تو ایک بات یاد رکھیں، مولا حسین علیہ السلام نے یہ مدینہ سے چلتے ہوئے ایک بات کہی تھی، فرمایا تھا کہ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کرنا جاتا، تاکہ آپ کو کل کسی لائن میں نہ کھڑا ہونا پڑ جائے۔ فرمایا کہ چار ایسی مجالس ہیں کہ اللہ کے ہاں قبول ہوتی ہیں، توجہ میری جان، ساؤنڈ کا محتاج نہیں ہے، اس سے ہوتا رہا ذکر۔ فرمایا چار مجالس ایسے ہیں کہ جو اللہ کے ہاں قبول ہوتی ہیں۔ نبی پاک فرماتے ہیں پہلی مجلس وہ ہے کہ جس میں ہمارے ماننے والے اللہ کا ذکر ہے، یقیناً وہ خدا سے لائق ہے، جو انسان کا رازق ہے، جس نے انسان کو زندگی عطا کی اور اس پہ اتنی عطا ہیں خدا کی، اس انسان پہ اللہ فرماتا ہے انسان کبھی تنہائی میں بیٹھ کر سوچا کر میں نے تیرا شکم مادر میں بھی خیال رکھا، تیری ماں کے غذا میں، تیری ماں کے شکم میں غذا تھا تیری ماں کا خون، میں نے تجھے روح کے ذریعے غذا نہیں دی بلکہ لعاب کے ذریعے غذا دی، اس لیے کہ دستر خان توحید پہ اللہ کا مہمان تھا، میں نے تیرے منہ کو پاک رکھا۔ فرمایا کس لیے تیرے منہ کو پاک رکھا؟ اللہ فرماتے ہیں اس لیے تیرے منہ کو پاک رکھا کہ جب تجھے دنیا میں جانا ہے کبھی میرا نام لینا ہے کلیا، کبھی علی کا نام لینا ہے۔ فرمایا انسان جب دنیا میں جائے، جب تجھے ساری طاقتیں عطا کر دوں، اور میں جانتا تھا اللہ تعالیٰ فرمانا میرے علم میں تھا کہ جب تجھے دنیا میں جائے گا تو کھا نہیں سکے گا، پی نہیں سکے گا، میں نے تجھے ماں باپ جیسی شفیق ہستی عطا کی۔ اللہ فرماتا میرا بندہ مجھے ایک بات کا جواب دے، ابھی تو دنیا میں نہیں آتا، تیرے لیے ایک استقبالیہ پارٹی تیار کرتا ہوں، بہنیں منتیں مانتی ہیں، اللہ ہمیں بھائی عطا کرے، ہم مجلس حسین کرائیں گے، وہ بھی ہم منت مان کے بیٹھے، اللہ ہمیں بھتیجا عطا کرے، ہم سواری پہ جائیں، ماں باپ منت مان کے بیٹھے، اللہ بیٹا ہمیں عطا کرے، ہم حج کریں۔ اللہ فرماتا میرا بندہ مجھے اس بات کا جواب دے کہ اس کائنات کے دل میں محبت تیرے لیے ڈالنے والا کون ہے؟ اللہ فرماتا ہے میرا بندہ جب تو دنیا میں بھیج، جب تو چلنے پھرنے کے قابل ہو جائے، تیرا ہو دہلیز جوانی پہ قدم، خبردار اس زبان کو کبھی شراب سے نجس نہ کرنا جسے میں نے شرک میں وعدہ میں پاک رکھا ہے، چغلی سے نجس نہ کرنا، غیبت سے نجس نہ کرنا۔ اللہ فرماتا ہے انسان جب تجھے دنیا میں بھیجوں تجھ پہ ہو غربت کا عالم، گھبرانا نہیں ہے، گھبراتا وہ ہے جس کے خزانے ختم ہونے والے ہیں، جب تجھ پہ غربت کا عالم ہو
مجھے ایک مرتبہ تیر سے پکار کر، میں کئی مرتبہ کہتا ہوں لبیک یا ولی۔ اللہ فرماتا ہے انسان جب تو دنیا میں آ جاتا ہے تیری طرف سے روزانہ خطا پہ خطا ہوتی ہے، میری طرف سے عطا ہی عطا ہوتی ہے۔ اور مولا فرماتے ہیں کہ انسان اللہ سے مانگا کر، توکل اس خدا پہ کیا کر، بھروسہ اس اللہ کی ذات پہ کیا کر کہ جس نے آج عطا کیا ہے کل بھی وہی عطا کرے گا۔ فرمایا کہ یہ مانگنے والا ڈھنگ فقیروں سے سیکھا کر۔ جب فقیر کسی کے دروازے پہ جاتے ہیں، ملک صاحب، چوہدری صاحب، اللہ کے بندے دل کی دراز کرے، بڑے سخی ہیں، اسی طرح جب تو بھی اللہ کی بارگاہ میں گیا کر تو واسطہ ہمارا دیا کر، وسیلہ ہمیں بنایا کر، کہا کر خالق تو کتنا بڑا رازق ہے، تو کتنا بڑا کریم ہے۔ امام سجاد علیہ السلام کے ایک صحابی ہیں، وہ روایت فرماتے ہیں آدھی رات کا وقت ہوتا، امام سجاد علیہ السلام اپنے گھر سے نکلتے، چہرے پہ نقاب ہوتا، خانہ کعبہ میں تشریف لاتے، ایک ہاتھ خانہ کعبہ کی دیوار پر، ایک ہاتھ اللہ کی بارگاہ میں بلند کر کے رو رو کے عرض کرتے، خالق رات کا وہ وقت ہے دنیا کے بادشاہ کے دروازے بند ہو چکے، دروازوں کے دربان بٹھا دیے گئے، چوکیدار کھڑے کر دیے گئے، صبح ہوگی بادشاہ بیدار ہوں گے، اپنی استطاعت کے مطابق حکمران کو ادا کریں گے۔ مولا فرماتے میرا اللہ تو کتنا بڑا بادشاہ ہے کہ رات کی اس وقت کی تیرا دروازہ کھلا، جیسے آواز آ رہی ہے کوئی سنانے والا رزق عطا کر، ہے اولاد مانگنے والا اس سے اولاد عطا کر۔ میرے محترم سامعین، مولا فرماتے ہیں کہ اپنے مجالس میں اللہ کا ذکر کیا کرو، یقیناً وہ مجلس قبول ہوتی ہے۔ اور اللہ نے سورہ فاتحہ کو پہنے رکھا، کس لیے پہنے رکھا؟ مولا فرماتے ہیں کہ سورہ قل ھو اللہ ایک مرتبہ پڑھنے سے ایک حصہ قرآن کا ختم ہوتا ہے، سورۃ الانعام پڑھنے سے دو قرآن کے حصے ختم ہوتے ہیں۔ فرمایا جو اللہ کا ذکر کرتا ہے اس مجلس میں یقیناً وہ مجلس قبول ہوتی ہے۔ اور دوسری مجلس مولا فرماتے ہیں وہ قبول ہے کہ جس میں ہمارے ماننے والوں کو احکام شریعت سے آگاہ کیا جاتا ہے۔ یقیناً زاکرین سے علماء سے پوچھا جائے گا کہ تم نے کیا بتایا تھا دین۔ میرے محترم سامعین، مولا علی ابن ابی طالب کا ماننے والا ہمیں جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے ہمیں اپنے نور سے بنایا اور ہمارے شیعوں کو ہمارے نور سے بنایا، کتنی بڑی سعادت ہے مولا علی ابن ابی طالب کا ماننے والا ہو، اسے غسل نہ آتا، اسے نماز کا طریقہ نہ آتا، اسے وضو نہ آتا ہو، اسے واجبات وضو کا علم نہ ہو، واجبات نماز کا علم نہ ہو، مستحبات کا پتہ نہ ہو۔ پھر محترم سامعین یاد رکھیں، مولا کائنات مسجد کو بڑا مقام دیا، مولا سے پوچھا گیا مولا اگر آپ کے سامنے بہشت ہو، مسجد بھی ہو تو کس جگہ پہ بیٹھنا پسند کریں گے؟ مولا فرماتے ہیں علی مسجد میں بیٹھنا پسند کرے گا۔ مولا جنت میں تو حور غلمان ہے، مولا فرماتے ہیں جنت میں بیٹھنا مجھ علی کی مرضی ہے، معرفت دیکھیں نام کی، جنت میں بیٹھنا مجھ علی کی مرضی ہے، مسجد میں بیٹھنا میرے اللہ کی مرضی ہے۔ بس آخری بات، اور تیسری مجلس وہ ہے مولا فرماتے ہیں کہ جس میں قرآن پاک کی عظمت بتائی جائے، اور نبی پاک نے فرمایا من زار القرآن فقد زارنی، جو قرآن کی زیارت کرے مجھ رسول کی زیارت کرتا ہے۔ اور مولا فرماتے ہیں چوتھی بہترین مجلس وہ ہے اللہ کی بارگاہ میں قبول وہ ہوتی ہے کہ جس مجلس میں میرے اور میرے بھائی علی کے فضائل کو بیان کیا جائے۔